نور پر سجدی آقائی مولائی اولاد غوث اعظم حضور فیضان میاں صاحب تشریف فرما ہے، بس آپ حضرات ان کے چہرے مبارک زیارت کریں اور ثواب دارین کا حقدار بنے رہیں، اس لیے کہ یہ وہ مقدس ذات ہے جن کے بارے میں سرکار اعلی حضرت فرما دیے کہ تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، جام